अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज आजिज और प्रोग्राम है क्रॉस क्वेश्चन बाय रियाज आजिज। नाज़रीन, आज हम एक दफ़ा फिर बात करेंगे टारगेट किलिंग के हवाले से। अगरचे इस मौजू पर इससे पहले भी मैं बहुत सारे प्रोग्राम कर चुका हूँ, मेरे अलावा भी टीवी चैनल के मुख्तलिफ लोग, मुख्तलिफ मेज़बान इस पर बहुत सारे प्रोग्राम करते रहे हैं, कर चुके हैं, करेंगे और करेंगे इसलिए कि हमें है हुक्म अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। थोड़ी सी तरमीम के साथ मैंने ये मिसरा पढ़ा, मुझे है हुक्म अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह, असल में ये है, लेकिन चूंकि हम सभी ये काम कर रहे हैं इसलिए मैं अपने तमाम टीवी एंकर्स की नुमाइंदगी करते हुए इसमें थोड़ी सी तरमीम के साथ मैंने ये मिसरा आपकी खिदमत में अर्ज़ किया। ये गुफ्तगू तो हमारी एक तवील अरसे तक चलती ही रहेगी जब तक कि ये टारगेट किलिंग और इस तरह के वाक़यात पाकिस्तान और कराची में ख़त्म नहीं होते। हमारी कोशिश होगी कि लोगों को आगाह रखें कि असल में हो क्या रहा है। हम कोशिश करते भी हैं, फ्यूचर में भी करते रहेंगे, लेकिन अज़हान की तब्दीली का भी बहुत बड़ा मसला है। लोगों की जो माइंडसेट है उसको भी बदलने का एक बहुत बड़ा मसला है, जो असल में हम कोशिश कर रहे हैं। अखबारात में भी आप देखते हैं, टेलीविज़न वाले भी अपनी सी कोशिश करते हैं कि लोगों की माइंडसेट को बदला जाए। दुनिया का वाहिद मुल्क है पाकिस्तान कि जहाँ फ़िरका वारियत के हवाले से इस तरह के वाक़यात देखने में आते हैं जिस तरह के पाकिस्तान में, यानी फ़िरका वारियत सिर्फ पाकिस्तान में नज़र आती है, तमाम मुस्लिम ममालिक में पाकिस्तान वाहिद मुल्क है कि जहाँ फ़िरका वाराना फसादात या इस नौइयत के फसादात नज़र आते हैं और दुनिया के किसी मुल्क में इस तरह नहीं होता। ऐसा क्यों है? हमारी सोच क्यों नहीं तब्दील होती? मैं आज के प्रोग्राम में इसी ताल्लुक़ से बात करूँगा कि और ये जो कुछ हो रहा है ये फ़िरका वारियत है, ये लिसानियत है, या ये कुछ और है, ये कुछ सियासत है। हम इस हवाले से भी बात करेंगे। मेरे साथ गुफ्तगू करेंगे हुसैन मसूदी साहब। अल्लामा हुसैन मसूदी साहब सीनियर नायब सदर हैं जाफरी अलायंस के, हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। इनकी क्या राय है इस ताल्लुक़ से पूछेंगे। उनके साथ मौजूद हैं मोहम्मद अमीन साहब। मोहम्मद अमीन साहब रहनुमा हैं अहले सुन्नत वल जमात के, देवबंदी स्कूल ऑफ थॉट की नुमाइंदगी करते हैं। इनसे पूछेंगे कि क्या मसला है, पाकिस्तान ही में ऐसा क्यों सब कुछ क्यों होता है, यही सारी दुनिया की लड़ाइयाँ क्यों लड़ी जा रही हैं। उनके साथ मौजूद हैं हाजी हनीफ सैयद साहब, सरबराह हैं निज़ाम मुस्तफ़ा पार्टी के, हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे पूछते हैं इनकी क्या राय है। हुसैन मसूदी साहब, आपसे शुरू कर लेते हैं। फरमाइए आपकी क्या राय है, ये जो टारगेट किलिंग होती है कौन सी फोर्सेज इसमें इन्वॉल्व होती हैं और मकासद क्या होते हैं, और ये मुसलसल पाकिस्तान में और ख़ास तौर से कराची में क्यों हो रहा है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। देखिए, ये सवाल हमारे ख्याल में आज से नहीं 30 साल से तो यकीनी तौर पे पाकिस्तान में उठ रहा है। और जहाँ तक टारगेट किलिंग का सवाल है तो टारगेट किलिंग इस वक्त जो कराची में या पाकिस्तान में हो रही है उसको किसी एक जहत से तो नहीं देखा जा सकता है। फ़िरका वारियत तो मैं ये समझता हूँ, जैसा आपने कहा कि पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है जहाँ फ़िरका वारियत पाई जाती है, तो मैं पहले तो इसकी नफ़ी करूँगा आपके इस जुमले की। इसलिए करूँगा कि टारगेट किलिंग ज़रूर है, फ़िरक़ों में तसादुम नहीं है। तसादुम अशख़ास में और मफादात में हो सकता है। हमारा जो मजहब है इस्लाम, यानी दीन इस्लाम के हवाले से जो हम कहेंगे, उसमें जो मज़ाहिब चल रहे हैं, हमारे जितने भी मसालिक हैं, देखिए वो अपने अपने मसलक में रहते हुए अपना अपना काम करें तो कोई ऐसा मसला नहीं है। और फ़िरक़े नहीं लड़ रहे हैं इस वक्त, शिया सुन्नी क्लैश नहीं हो रहा, देवबंदी बरेलवी क्लैश नहीं हो रहा है, बल्कि गुरोहों का तसादुम कहा जा सकता है। उसमें आप पार्टीज भी कह सकते हैं, उसमें और चीज़ों को भी आप इन्वॉल्व कर सकते हैं। लेकिन जो टारगेट किलिंग हो रही है ये इंटरनेशनल मसला है और पाकिस्तान इतनी ज़रखेज़ ज़मीन है। बस हमारा जो सबसे बड़ा मेरी नज़र में कसूर है वो ये है कि हम पाकिस्तानी होते हुए भी पाकिस्तानी नहीं हैं। ओके, आप कहते हैं फ़िरका वारियत इसमें एक जुमले का मैं इजाफा कर दूंगा कि अगर एक बुनियादी कानून इस पाकिस्तानी कौम के हर फर्द के जहन में आ जाए कि हमको बैक वक्त एक ही वक्त में, मैं एक मसलक को अगरचे के बिलोंग करता हूं लेकिन इसके बावजूद मेरी 4 हैसियतें हैं। एक हैसियत मेरी मुसलमान है, एक मेरी हैसियत मेरा मजहब है, इसको दीन इस्लाम,
اور مذہب، سلوک، روش جس کو آپ فرقہ کہتے ہیں وہ ہے. ایک میں جس شہر میں رہتا ہوں اس شہر کا باشندہ ہوں، ایک میں پاکستانی ہوں. اگر میرے ذہن میں ہر وقت یہ چاروں چیزیں رہیں، بیک وقت مجھے ان سب سے عدالت کرنی ہے. مجھے اسلام سے بھی عدالت کرنی ہے، مجھے اپنے مسلک سے بھی عدالت کرنی ہے، مجھے اپنے شہر سے بھی عدالت کرنی ہے، اور مجھے اپنے ملک سے بھی عدالت کرنی ہے. اگر میں ان چاروں پہ پورا اتروں گا تو کبھی اختلاف نہیں. اوکے جناب امین صاحب آپ فرما دیے. یہ کہتے ہیں کہ فرقہ واریت پاکستان میں نہیں ہے، لیکن فرقوں کے درمیان تصادم تو ایک واضح نظر آتا ہے نا. فرقوں کی جو لیڈرشپ ہے وہ ایک دوسرے پہ الزامات دھرتے تو نظر آتے ہیں نا، بالکل ٹھیک ٹھیک. ایسا دوسرے کسی ملک میں نہیں ہوتا. نہ اس طرح فرقے اسٹرانگ ہیں، نہ ان کی لیڈرشپ اسٹرانگ ہے. وہ بس مسلمان ہوتے ہیں اور اپنے اپنے جیسا جو ان کا مسلک ہے، جو ان کا عقیدہ ہے، اس عقیدے کے اعتبار سے وہ اپنا کام کرتے ہیں، اپنی عبادات کرتے ہیں. تو آپ متفق ہیں ان سے کہ فرقہ واریت پاکستان میں نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر عمومی ٹارگٹ کلنگ دیکھی جائے تو اس صورت میں تو میں یہ کہوں گا کہ پورے ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے یا دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے یہ تو قیامت کی علامات میں سے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ آخری وقت کے اندر جو ہے بہت زیادہ قتل و غارت گری شروع ہو جائے گی، اور قیامت کی جو علامات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں ان میں ایک علامت یہ بھی بیان کی ہے کہ قتل و غارت گری اتنی ہوگی کہ قاتل کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ میں قتل کیوں کر رہا ہوں، اور مقتول کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ میں مقتول کیوں ہوں. سر یہ صرف پاکستان میں تو ہو رہا ہے یا دنیا اور کے جہاں 8-10 تک ممالک یہ میں؟ بات باقی دنیا میں تو یہ نہیں ہو رہا پاکستان نا. کی ہے تو اگر حقائق پہ نظر ڈالی جائے تو اس کے اسباب ہیں. ان اسباب پہ غور کرنے کے بعد اگر ان بنیادی اسباب کو ختم کر دیا جائے تو میرے خیال میں یہ جو فرقہ وارانہ ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے وہ رک جائے گی. جیسے کہ مسعودی صاحب نے بات کی ہے، مذہب ہر آدمی کا اپنا ہے، لیکن مذہب کو اگر دلیل کے ذریعے سے ثابت کیا جائے تو ٹارگٹ کلنگ بھی نہیں ہوگی، فسادات بھی نہیں ہوں گے. لیکن مذہب کو اگر کسی پر تھوپا جائے یا اس کو دلیل کی بجائے ڈنڈے سے نافذ کیا جائے تو اس صورت کے اندر یہ فسادات جو ہے وہ شروع ہو جاتے ہیں. ملک پاکستان جمہوریہ اسلامیہ ملک ہے اور یہاں پر رہنے والے اکثریتی آبادی جو ہے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی جو ہے وہ مقلد ہے. اب اس اکثریتی آبادی کا اگر لحاظ کرتے ہوئے فقہ حنفی کی تفویض یہاں کی جائے اور جو دیگر مذاہب یہاں پر رہتے ہیں وہ اپنے مذہب پر تو عمل کریں لیکن دوسروں پر اگر کیچل نہ اچھاڑیں تو ایسی صورت کے اندر اس کا سد باب ہو سکتا ہے. اوکے آپ نے کہا لیکن دلیل، ایسا نہیں ہے. آپ نے کہا دلیل کے ساتھ بات ہونی چاہیے. کیا مساجد پر قبضے کرنا یہ دلیل دینے کی علامت ہوتی ہے یا اس کی ضد ہے؟ نہیں، آپ ٹارگٹ کلنگ پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں یا مساجد پہ؟ آپ نے کہا کہ دلیل سے میں آپ سے بنیادی بات آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ دلیل کی آپ بات کر رہے ہیں نا کہ آپ نے کہا کہ دوسروں پر اپنا عقیدہ مسلط نہ کرو. بالکل. تو کیا مساجد پر قبضے کرنے کے بعد اپنا عقیدہ دوسروں پر مسلط نہیں ہوتا ہے؟ نہیں، مساجد پہ قبضے کی یہاں پر بات آپ کرنا چاہ رہے ہیں یا آپ ٹارگٹ کلنگ پہ بولنا چاہ رہے ہیں؟ وہ تو ٹارگٹ کلنگ پہ بھی بات کروں گا، لیکن اس کا تو ٹارگٹ کلنگ سے تعلق نہیں ہے. آپ نے جو کہا میں اسی میں سے سوال کر رہا ہوں. میں یہ عرض کر رہا ہوں تو وہ فرما دیجئے نا کہ مساجد پر قبضہ کرنا کیا دوسروں پر عقائد تھوپنے کے مترادف بالکل مترادف ہے. مساجد پہ قبضہ نہیں کرنا حاجی حنیف طیب صاحب آپ فرما دیجئے کہ یہ اس پوری سینیریو میں جو کچھ ہو رہا ہے اس ملک میں اور خاص طور سے کراچی میں، یقیناً آپ کا جو انالیسس ہوگا وہ کوئی نہ کوئی فورس تو اس میں ملوث ہے نا. ایسا تو نہیں ہے نا کہ آسمان سے لوگ آ رہے ہیں اور وہ کر رہے ہیں تو ہمارے ہی لوگ. کروا کون رہا ہے؟ کیا کون کروا رہا ہے؟ کون کر رہا ہے؟ سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. آپ کو اور میٹرو ون کو اس اہم ایشو پر پروگرام کرنے پر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ظاہر ہے کہ اگر اس مرض کو ختم کرنا ہے تو یہ ایک روزہ علاج نہیں ہے، اس کو کنٹینیوٹی کے ساتھ کرنا ضرور پڑے گا. دنیا اب گلوبل ولیج کی شکل اختیار کر چکی ہے. ہم ایئر کنڈیشن کمرے میں اسٹوڈیو میں بیٹھ کر یہ کہہ تو سکتے ہیں کہ یہ فرقہ وارانہ نہیں ہے، لیکن دنیا جانتی ہے، دنیا کو ساری خبریں ملتی ہیں. اوکے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ فرقہ وارانہ کلنگ باضابطہ ہو رہی ہے، علاقائی بھی ہو رہی ہے. بریک پہ جا رہا ہوں، واپس آتا ہوں، یہیں سے بات کرتے ہیں. یہیں سے ناظرین ایک چھوٹے سے بریک پہ میں جا رہا ہوں. حاجی صاحب نے کہا کہ یہ فرقہ وارانہ کلنگ ہے،
ایک بریک کے بعد بات کرتے ہیں.